हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रियलिटी टीवी। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको तारीख के एक ऐसे खौफनाक केस के मुतालिक बताऊंगा जिसने पूरी दुनिया को खौफ और हैरत में मुब्तला कर दिया था। कई दिहाइयां गुजर गईं, लेकिन आज भी लोग इस केस को याद कर कर खौफ में मुब्तला हो जाते हैं। ये एनालिजा मिशेल नामी एक लड़की की कहानी है। इस कहानी पर एक मशहूर हॉरर फिल्म एग्जॉर्सिज्म ऑफ एमिली रोज भी बन चुकी है। दोस्तों, एनालिजा मिशेल नामी इस लड़की का ताल्लुक जर्मनी से था। ये लड़की 21 सितंबर 1952 को यानी 21 सितंबर 1952 को क्लिंगबर्ग जर्मनी में पैदा हुई थी। इसका बाप एक प्रीस्ट बनना चाहता था और वो अपने बच्चों को भी उसी माहौल में तरबियत दे रहा था। एनालिजा मिशेल जब 17 साल की हुई तो इसके साथ अजीब व गरीब वाक़यात का सिलसिला होना शुरू हो गया। इसको मुख्तलिफ आवाज़ें सुनाई देती थीं और उन आवाज़ों को सुनकर ये शदीद गुस्से में आ जाती और लोगों को मारना शुरू हो जाती थी। इसको अपने आस पास से जलने की स्मेल भी आती, जो कि इसके घर वाले भी महसूस करते थे। एनालिजा की उम्र उस वक्त सिर्फ 17 साल थी। इसको इसके माँ बाप एक साइकियाट्रिक क्लिनिक में ले गए, जहाँ डॉक्टर्स ने इसको ग्रैंड माल एपिलेप्सी नामी एक बीमारी डायग्नोस की। इसका इलाज शुरू हो गया, लेकिन इसकी हालत मजीद बिगड़ती चली गई। डॉक्टर्स इसको ज़्यादातर बेहोश ही रखते थे, लेकिन घर वापस जाकर इसकी हालत फिर से ख़राब हो जाती। अगले कुछ महीनों में इस लड़की की ऐसी हालत हो गई कि कोई इसके पास जाने से भी घबराता था। ये मक्खियाँ, मकड़ियाँ और कोयले तक खाना शुरू हो गई। यहाँ तक कि एक दफ़ा इसको एक मरे हुए परिंदे का सर तक खाते हुए देखा गया। इसकी फैमिली को इसके कमरे की दीवारों से इसकी चीखों की आवाज़ें आती रहतीं। ये चीखें घंटों तक जारी रहती थीं। ये मुख्तलिफ आवाज़ों और ज़बानों में बातें करना शुरू हो गई। एनालिजा मिशेल अपने कमरे की दीवारों पर अपने नाखूनों से निशानात बनाती रहती थी और कीड़े मकोड़े खाती रहती थी। ये अपने घर वालों के सामने खौफनाक तरीके से इशारे करती जैसे कोई इसके साथ मौजूद हो। इसकी बहन के मुताबिक एक दफ़ा इसने अपने हाथ में सेब पकड़ा और उस सेब को अपने हाथ से क्रश कर दिया। दोस्तों, एनालिजा मिशेल के माँ बाप इसकी हालत देखकर सख्त परेशान थे। डॉक्टर से मायूस होकर इन्होंने एक प्रीस्ट को घर बुलाने का फैसला किया। इस प्रीस्ट का नाम अर्नेस्ट ऑल्ट था। इस प्रीस्ट ने इनको बताया कि एनालिजा पर शैतान का साया है और शैतान ने इसको कब्जे में किया हुआ है और ये पोजेस्ड है। प्रीस्ट ने कहा कि कोई भी डॉक्टर एनालिजा का इलाज नहीं कर सकता। प्रीस्ट ने फैसला किया कि वो एनालिजा मिशेल के साथ एग्जॉर्सिज्म करेगा। दोस्तों, एग्जॉर्सिज्म किसी भी डीमन या शैतान को किसी इंसानी जिस्म से निकालने को कहा जाता है, लेकिन उस वक्त जर्मन कानून इस बात की इजाज़त नहीं देता था। चुनाचे इस एग्जॉर्सिज्म को राज में रखने का फैसला किया गया। इस लड़की के माँ बाप ने एनालिजा को डॉक्टर के पास मजीद ना ले जाने का फैसला किया और इसका इलाज रुकवा दिया और सिर्फ उस प्रीस्ट से इसकी एग्जॉर्सिज्म कराने का फैसला किया। दोस्तों, 24 सितंबर 1975 को यानी 24 सितंबर 1975 को पहली दफ़ा एनालिजा मिशेल के साथ एग्जॉर्सिज्म की गई और अगले 10 माह में 67 दफ़ा प्रीस्ट ने इस लड़की के साथ एग्जॉर्सिज्म के सेशंस किए। इस एग्जॉर्सिज्म में जब एनालिजा मिशेल से पूछा गया कि उसके जिस्म में कौन मौजूद है, तो उसकी तरफ से जवाब आया कि उसके जिस्म में 5 डीमंस मौजूद हैं, जिनका नाम उसने लूसीफर, केन, जोडास, हिटलर और नेरो बताया। ये इस एग्जॉर्सिज्म में मुख्तलिफ आवाज़ों में बातें करती और कई बार ऐसी ज़बानों में बातें करती थी जो इसको आती ही नहीं थी। दोस्तों, इन सेशंस की ऑडियो रिकॉर्डिंग्स भी की गई, जिनमें एनालिजा मिशेल की आवाज़ें रिकॉर्ड की गईं, जो कि यूट्यूब पर मौजूद हैं। लेकिन ये रिकॉर्डिंग्स इतनी अजीब और खौफनाक हैं कि आप इनको ना ही सुने। इसकी एग्जॉर्सिज्म के दौरान ली गई कई ऐसी अजीब व गरीब तस्वीरें भी मौजूद हैं जो मैंने यहाँ शेयर करना ठीक नहीं समझा। दोस्तों, 1975 से 1976 तक 10 माह की एग्जॉर्सिज्म के बाद 1 जुलाई 1976 को यानी 1 जुलाई 1976 को एनालिजा मिशेल की मौत वाक़या हो गई। इसकी मौत की वजह माल न्यूट्रिशन और डिहाइड्रेशन बताया गया, यानी ये खाना और पानी ना पीने की वजह से शदीद कमज़ोर पड़ गई थी और इसकी मौत वाक़या हो गई। अपनी मौत के वक्त हैरत अंगेज़ तौर पर इसका वज़न सिर्फ 30 किलो था। इसकी टांगें टूट चुकी थीं और ये पहचानी नहीं जा सकती थी। मेडिकल रिपोर्ट में बताया गया
کہ اینالیزا میشیل کو مرنے سے بچایا جا سکتا تھا اگر اس کو صحیح وقت پر ہاسپٹل لے جایا جاتا، لیکن اس کے گھر والوں اور اس پریسٹ کا کہنا تھا کہ اینالیزا پر کئی شیطانوں نے قبضہ کیا ہوا تھا اور انہوں نے ڈاکٹر سے مایوس ہو کر اس کی ایگزورسزم شروع کی۔ دوستو 30 مارچ 1978 کو یعنی 30 مارچ 1978 کو اینالیزا کی فیملی اور اس پریسٹ کے خلاف عدالت میں کیس شروع ہو گیا۔ اس کیس نے اس وقت دنیا میں ہلچل مچا دی تھی۔ دنیا کے ہر اخبار نے اس کیس کو کور کیا۔ عدالت کی کارروائی کے دوران اینالیزا کی ایگزورسزم کی ٹیپس اور اس کی خوفناک آوازیں عدالت میں سنوائی گئیں۔ اینالیزا میشیل کی ایگزورسزم کی تصویریں بھی عدالت میں دکھائی گئیں۔ اینالیزا کے ڈاکٹرز نے عدالت میں آ کر گواہی دی کہ اینالیزا بیمار تھی اور اس کی موت کو بچایا جا سکتا تھا، لیکن ایک ڈاکٹر نے عدالت میں ایک انتہائی عجیب بات بتائی، اور وہ یہ کہ ایک دفعہ جب وہ اینالیزا کو انجیکشن لگا رہا تھا تو اینالیزا نے اس کو دیکھ کر مسکرایا اور کہا کہ شیطان پر کوئی انجیکشن اثر نہیں کر سکتا۔ دوسری طرف پریسٹ اور اینالیزا کے ماں باپ دونوں اسی بات پر بضد تھے کہ اینالیزا کو شیطان نے قبضے میں لیا ہوا تھا، اور اس کا ثبوت انہوں نے ان ریکارڈنگز کو بتایا جو ایگزورسزم کے دوران لی گئی تھیں۔ ان کے مطابق اینالیزا کی موت کی وجہ سے وہ ان شیطانوں کے قبضے سے آزاد ہو گئی تھی۔ عدالت میں یہ ٹرائل پوری دنیا میں کافی مشہور ہو گیا تھا۔ عدالت نے تمام دلائل سننے کے بعد پریسٹ کو 6 مہینے قید کی سزا سنائی۔ عدالت کے مطابق اینالیزا کو ہاسپٹل لے جا کر اس کو مرنے سے بچایا جا سکتا تھا، جبکہ پروسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ اصل قصور اینالیزا کے ماں باپ کا ہے اور سزا ان کو دینی چاہیے، لیکن عدالت نے اینالیزا کے ماں باپ کو اس کیس سے بری کر دیا۔ دوستو اس ٹرائل کے بعد لوگوں نے اینالیزا میشیل کی قبر کو ایک مذہبی رنگ دے دیا، اور آج تک لوگ اس کی قبر دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ اینالیزا میشیل کے گھر کو اس کے ماں باپ کے مرنے کے بعد کسی نے استعمال نہیں کیا، لیکن حیرت انگیز طور پر 2013 میں اس خالی گھر میں آگ لگ گئی۔ وہاں کے لوکل لوگوں نے اس آگ کو بھی اینالیزا کے کیس سے جوڑ دیا اور کئی قصے کہانیاں بنا لیں۔ دوستو ایک اور دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ اینالیزا میشیل کے مرنے کے 2 سال کے بعد سوئٹزرلینڈ سے تعلق رکھنے والے ایک ڈاکٹر نے انکشاف کیا کہ اینالیزا کو ایپیلیپسی نامی بیماری کبھی تھی ہی نہیں، لیکن پھر بھی جرمنی کے لوکل ڈاکٹرز اس کو ایپیلیپسی کی دوائیاں دیتے رہے، جس کی وجہ سے اس کی صحت اور اس کے دماغ کا توازن بگڑ گیا اور اس کا یہ حال ہوا۔ حقیقت جو بھی ہو، اینالیزا میشیل پوزیس تھی، یعنی اس پر شیطانوں کا قبضہ تھا، یا پھر اس سے کوئی دماغی بیماری تھی، یہ نہ تو کوئی عدالت ثابت کر سکی اور نہ ہی کوئی اور۔ دوستو اس کیس کو انسالو کہا جائے تو غلط نہ ہوگا، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ اینالیزا میشیل کے اس کیس نے دنیا کو انتہائی حیرت اور خوف میں مبتلا کر دیا تھا۔ 2005 میں اس خوفناک اور عجیب و غریب کیس کے اوپر ایگزورسزم آف ایملی روز نامی ایک فلم بھی بنی، جس کا میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ یہ فلم نمبر 1 باکس آفس ہٹ ثابت ہوئی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اینالیزا میشیل کے کیس کے بعد جرمنی میں چرچز اور پریسٹ کو ایگزورسزم کرنے سے روک دیا گیا، اور یہ ایسا آخری کیس ثابت ہوا۔ دوستو اس کیس کی اس لیے بھی اہمیت سمجھی جاتی ہے کیونکہ جرمنی میں پچھلے 400 سال سے ایگزورسزم کرنے کی روایت تھی۔ اگر کوئی دماغی طور پر بیمار بھی ہو جاتا تو لوگ اس کو بھی ہاسپٹل لے جانے کے بجائے پریسٹ کے پاس لے جاتے، اور کہا جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے کئی جانیں بھی ضائع ہو چکی تھیں۔ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ وہاں کے لوگ اینالیزا میشیل کو ایک بہت نیک انسان سمجھتے ہیں، اور اس کی قبر کو ان لوگوں نے ایک مذہبی جگہ مان لیا ہے۔ دوستو اس ویڈیو کا مقصد آپ کو صرف تاریخ کی اس عجیب و غریب کہانی سے آگاہ کرنا تھا۔ حقیقت کیا ہے یہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ اگر آپ کو اس کیس کے متعلق مزید جاننا ہے تو آپ اس پر بنی ہوئی مووی ایگزورسزم آف ایملی روز دیکھ سکتے ہیں، یا پھر انٹرنیٹ یا یوٹیوب پر اس کیس کے متعلق دیکھ یا پڑھ سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور جیسا میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ سبسکرپشن بٹن کے ساتھ آپ کو ایک بیل آئیکن بنا نظر آئے گا، ایک گھنٹی بنی نظر آئے گی۔ اگر آپ اس گھنٹی پر کلک کر دیں گے تو اس چینل کی ساری نئی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کامنٹ سیکشن میں آپ اپنے کامنٹس بھی دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔